إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الظم، وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر. رواه الدارمي والبيهقي وصححه الألباني. حاضرين الجماعة، ہر قسم کی تعریف و توقیر اللہ رب العالمین کے لیے لائق الربا ہے، جس ذات باری تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا، انسان اور مسلمان بنایا، اور رمضان کا مبارک مہینہ عطا کیا. لاکھوں کروڑوں درود سلام اور تمام انبیاء اکرام پر، بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. برادران اسلام، آج کے اس جمعے کے خطبے میں رمضان میں ہونے والی چند غلطیاں، اس تعلق سے کچھ باتیں ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ رمضان کا یہ پہلا جمعہ ہے، اور عام طور پر رمضان کی آمد پر خطبہ اور علماء رمضان کی فضیلت، رمضان کے احکام و مسائل، رمضان سے حاصل ہونے والے دروس، رمضان تربیت کا مہینہ ہے، ان ساری باتوں پر گفتگو کرتے ہیں. مگر یہ ساری باتیں میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ اس کو جانتے ہیں، ضرورت یہ ہے کہ ہم رمضان کا احترام کریں. بس ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہم رمضان میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں. یہ رمضان آیا ہم کو سدھارنے کے لیے، یہ رمضان آیا ہے ہم کو نکھارنے کے لیے، یہ رمضان آیا ہے ہم کو جنت میں داخل کرنے کے لیے، یہ رمضان آیا ہے ہم کو گناہوں سے بچانے کے لیے، جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے، شیطان کے شر سے بچانے کے لیے. یہ رمضان کا موقع اللہ رب العالمین نے ہمارا آپ کو عطا کیا ہے. ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم رمضان کی قدر کریں، رمضان کی نعمت کو سمجھیں، رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کریں، توبہ استغفار کریں، اللہ رب العالمین کی بندگی کریں، تراویح کی پابندی کریں، نماز کی پابندی کریں، جماعت کے ساتھ نماز کا اہتمام کریں. یہ ساری عبادتیں ہم سے ہمیشہ مطلوب ہے، مگر جب رمضان آ جائے، جب مبارک مہینہ آ جائے، تو ہماری ذمہ داری کچھ اور بڑھ جاتی ہے کہ ہم عام دنوں کی طرح، عام مہینوں کی طرح رمضان کو نہ گزاریں. رمضان میں ہم بالخصوص غلطیوں سے بچیں، گناہوں سے بچیں. عام دنوں میں بھی گناہ کا کام کرنا منع ہے، غلط کام کرنا ہمیشہ منع ہے. غلط گناہ کا کام کرنا، غلط کام کرنا ہر جگہ، ہر موسم میں، ہر مہینے میں منع ہے. مگر جب رمضان آ جائے تو رمضان کے تقدس اور اس کے احترام کو ملحوظ رکھتے ہوئے لمحہ لمحہ اللہ کی بندگی کرنا چاہیے، لمحے لمحے سیکنڈ سیکنڈ کی حفاظت کرنی چاہیے. اپنی زندگی کا کوئی ایک حصہ اور کوئی ایک لمحہ بھی رمضان کے مہینے میں جو ہی خامخا ضائع نہیں کرنا چاہیے. تو آئیے ہم آج کے درس میں، آج کے جمعے کے خطبے میں اس حقیقت کو بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ماہ رمضان میں ہم مسلمانوں سے چھوٹی بڑی کیا کیا غلطیاں صدر ہوتی ہیں. تو میں نے آج کے خطبے میں تقریباً 50 پوائنٹ کو میں نے یہاں نوٹ کیا ہے. میں کوشش کروں گا کہ اللہ رب العالمین کی توفیق سے یہ 50 جو غلطیاں ہیں یہ مکمل ہو جائے اور ہم اور آپ اس غلطیوں کو سمجھ سکیں. پہلی غلطی رمضان کے مہینے جب سے ہوتی ہے، یہ شکر روزہ رکھنا. شکر روزہ رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ 29 کا چاند، شعبان کی تاریخ 29 ہے، اور اگر چاند نہیں ہوا تو پھر شعبان 30 کی گنتی پوری ہوگی. مگر بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شام میں چاند نظر نہیں آیا تو ایک کام کرتے ہیں
कि हो सकता है कि कल से कहीं कोई खबर आ जाए और हम आज सुबह में रोजा रख लेंगे, सहरी खा लेंगे और हमारा एक रोजा हो जाएगा। शरीयत ने कहा हराम है ये रोजा, नाजायज है ये रोजा, ये इबादत नहीं है, ये वबाले जान है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि जो शख्स शक का रोजा रखे यानी 29 शाबान को रमजान का चांद नजर नहीं आया, फिर भी आदमी रोजा रखे, रमजान का महीना शुमार कर ले और रमजान का रोजा रखना शुरू कर दे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि उसने अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की है, तो ये ऐसा रोजा रखना ये हराम और नाजायज है। इस तरीके से एक गलती हमसे रमजान के महीने में होती है कि हम रमजान आते ही खाने पीने की बहुत सारी चीजों को खरीदते हैं, रमजान की भरपूर तैयारी करते हैं और होना भी चाहिए, मगर इन तैयारी के साथ हमसे जो गलती होती है वो ये कि हम रमजान सिर्फ खाने पीने का महीना समझते हैं, खाने पीने की चीजों को बाजार से खरीद के लाते हैं, इस्तकबाल रमजान में घरों को साफ करते हैं, सामान को मुरत्तब रखते हैं, तैयारी करते हैं, मगर ये हमसे क्यों क्यों होती कि हम रमजान के अहकाम मसाइल को नहीं सीखते हैं कि रमजान हमको कैसे गुजारना है, रमजान हमको क्या करना है, रमजान में किन चीजों से बचना है, हमें रमजान में रोजे की हालत में क्या करना मना है, रोजा किन चीजों से टूट जाता है, किन चीजों से रोजा नहीं टूटता है, रमजान में क्या हराम है क्या नाजायज है, इन सारी तफसीलों को हम नहीं सीखते हैं, अहकाम मसाइल को नहीं जानते हैं, इसके ना सीखने में हमसे रमजान के महीने में भारी भारी गलतियां सरजद होती हैं। रमजान के महीने में जो हमसे गलती सरजद होती है उसमें से ये कि रमजान का रोजा ना रखना और उसको रमजान को बोझ समझना। रमजान का रोजा रखना ये हमारे दीन का शियार है, दीन की बुनियाद है, इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से रोजा रखना है, कलमा तौहीद की गवाही देना, नमाज की पाबंदी करना, रोजा रखना, ज़कात देना, हज करना, ये पांच बुनियादी इस्लाम की तालीम है, इस्लाम की अरकान इस पर मुंदरिज होते हैं, इस्लाम की असासी तालीम है। रमजान का रोजा रखना हम पर फर्ज है, रोजा ना रखना बहुत बड़ा जुर्म है, रोजा ना रखना बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी ने हदीस के अंदर इसकी वजाहत फरमाई है, कहा जो आदमी रमजान के रोजे को बगैर किसी उजरे शरई को छोड़ दे वो जिंदगी भर रोजा रखे, जिंदगी भर रोजा रखे, मरते दम तक रोजा रखे, फिर भी ये रमजान की फजलत को नहीं पा सकता है, बुखारी की मुअल्लक रिवायत है। इसी तरीके से रमजान का रोजा न रखना कितना संगीन जुर्म है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर फरमाया कि मैं सोया हुआ था, दो फरिश्ते आए, ये हदीस मैंने दर्स में बयान की है कि दो फरिश्ते आए और मुझको उठाए और लेके चले पहाड़ पर, मुझको चढ़ाया, मैं चढ़ नहीं पा रहा था, फरिश्ते ने मुझको ठेक दिया, सहारा दिया, बहरहाल में चढ़ा, वहाँ बुलंदी पर जब पहुंचा तो वहाँ चीखों पुकार थी, वहाँ पे आवाज थी और उस आवाज को सुनने के बाद और वहाँ पे एक मंदिर मैंने देखा, वहाँ लोगों को उल्टा लटका दिया गया है और फिर उनके जबड़ों को चीरा जा रहा है, वो बिलबिला रहे हैं, वो रो रहे हैं, वो चीख रहे हैं, वो चिल्ला रहे हैं, ये कौन लोग हैं? पूछा अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये वो लोग हैं जो रमजान का रोजा रखते थे मगर एक तार से चंद लम्हा, चंद घंटे और चंद मिनट पहले वक्त से पहले इफ्तार कर लिया करते थे। तो जो लोग शुरू ही रोजा नहीं रखते उनका अंजाम क्या हो सकता है? इस तरीके से रमजान के महीने में जो हमसे गलती सरजद होती है उन्हें गुनाह से ना बचना। देखिए रोजा सिर्फ भूखा प्यासा रहने का नाम नहीं, रोजा ये हमारे हाथ का भी होता है, हमारी निगाह का भी होता है, ये हमारे जुबान का भी होता है, हमारे दिलो दिमाग का भी होता है, हमारे पैर का भी होता है, हमारी सोच का भी होता है, हमारे कान का भी होता है। हम रोजा रखें, अपनी जुबान की हिफाजत करें, अपनी आवाज की हिफाजत करें, अपने कान की हिफाजत करें, अपने हाथ पैर हर निगाह हर चीज की हिफाजत करें, रोजा इसी का नाम है। रोजा सिर्फ इस बात का नाम नहीं कि आदमी खाने पीने से बच जाए और सरेआम गाली फक्कर और ओट फोल बके झूठ बोले, रिवत करे, चुगलखोरी करे, लड़े लड़ाए, इख्तलाफ करे, इंतजार करे, फितना बर्बा करे, इन सब चीजों से बचना बहुत जरूरी है। ये तो हमेशा बचना है मगर रमजान में खुसूस तौर पर बचना है। इस तरीके से रमजान के महीने में हमसे गलती होती है वो ये कि नियत ना करना। देखिए हमारी इबादत में नियत का बहुत बड़ा दखल है, नियत करना बहुत जरूरी है, ये हमारे रोजे का रुकन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने रोजे की नियत नहीं की उसका रोजा ही नहीं। तो रोजे की नियत करना बहुत जरूरी है, बहुत सारे लोग नियत नहीं करते और बहुत सारे लोगों से गलती ये होती है कि नियत करते हैं मगर जुबान से नियत करते हैं। वो कहते बेसों में नदी नई, मैं कल के दिन को रोजा रखने की नियत कर रहा हूँ, ये तो बिदात है, तो खुराफात है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा से तरफ से आईमा से इमाम हनीफा से इमाम शाफी से किसी भी साबित नहीं है। तो रोजे की नियत जुबान से नहीं की जाती है,
نیت دل کے ارادے کا نام ہے. آدمی اپنے دل میں یہ احساس پیدا کر دے, یہ ارادہ کر دے مجھے کل روزہ رکھنا ہے, مجھے آج روزہ رکھنا ہے, رمضان کے پورے مہینے کا روزہ رکھنا ہے, اسی کا نام نیت ہے. تو روزے کی نیت کرنا یہ ضروری ہے, اور روزے کی نیت زبان سے کرنا, الفاظ سے کرنا, جملے میں کرنا, بیتوں میں ذاتی نوید کے الفاظ کے ذریعے سے کرنا, یہ سب ناجائز ہے, یہ سب بدعات و خرافات میں سے ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ثابت نہیں ہے. اس طریقے سے رمضان کے مہینے میں ہم سے غلطی صدر ہوتی ہے, ایک یہ کہ ہم بہت زیادہ کھاتے ہیں. دیکھیے رمضان عبادت کا مہینہ ہے, یہ کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے. آدمی اتنا ہی کھائے جتنا کہ اس کے لیے روزہ رکھنے میں آسانی ہو, آدمی اتنا ہی کھائے جتنا کہ اس کی پیٹ سیدھی ہو سکے. بھائی زیادہ کھانا یا بیماری کا گھر ہے, کتنا ہے آدمی آج کتنا پریشان ہے, بیماری میں مبتلا ہے, اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے آدمی بے لگام کھاتا ہے, جانوروں کی طرح صبح سے لے کے شام تک کھاتے پیتے رہتا ہے. رمضان کے مہینے میں ہم کم کھائیں, شہری میں کم کھائیں, تاکہ ہم کھا کر کے معمولی غذا لے کر کے اللہ کی بندگی کر سکیں. اگر ہم زیادہ کھائیں گے ہماری طبیعت بوجھل ہو جائے گی, ہم اٹھ نہ سکیں گے, ہم پڑھ نہ سکیں گے, ہم کھڑے نہ ہو سکیں گے, تراویح کی نماز نہیں پڑھ سکیں گے, اور ہم کاہل اور کرسی کی طرح غفلت میں رہ کر کے رمضان گزار دیں گے, جو رمضان کے تقدس کے خلاف ہے. اس طریقے سے رمضان کے مہینے جو کوئی غلطی ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم بہت سو رہے ہیں. دیکھو سونا انسان کی فطری چیز ہے, آدمی 6 گھنٹہ 7 گھنٹہ سوئے یہ اس کے لیے ضروری, لیکن یہ کیا رمضان آیا کہ آدمی صبح سے لے کے شام تک سوتا ہی رہے, جب دیکھو فجر بعد بھی سو رہا ہے, جب دیکھو تو عشاء مغرب بعد بھی سو رہا ہے, مغرب بعد بھی سو رہا ہے, جب دیکھو عصر کے بعد, مغرب کے بعد, عصر بعد, ہمیشہ سو رہا ہے. یہ سونا مطلوب نہیں, یہ رمضان سونے کے لیے آیا, یہ رمضان آیا ہے ہمارے گناہوں کی مغفرت کے لیے. یہ بہت بڑی نعمت ہے, اس کی قدر کرو, اس کا احترام کو ملحوظ رکھو. یہ رمضان سونے کے لیے نہیں آیا ہے, اللہ نے سونے کے لیے رات بنائی ہے, رات میں سو آرام کرو, یہ مطلوب ہے, اور دن میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرو. رمضان کا مہینہ آ جائے تو رمضان کی راتوں میں عبادت کرنا ہی کرنا ہے, لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ رمضان آیا تو ہم فجر بعد سے سوئے تو دوہر میں اٹھے, دوہر کی نماز پڑھ کے آئے تو پھر سوئے تو عصر میں اٹھے, یا پھر عصر میں سوئے تو پھر افطار وقت سوئے. یہ بہت سارے لوگ ہیں جو سوتے ہیں تو سوتے رہتے ہیں, نماز کی نماز چھوٹ جاتی ہے, حتیٰ کہ فجر کی نماز بھی چھوٹتی ہے, عصر کی نماز چھوٹتی ہے, جبکہ ان نمازوں کا احترام, ان نمازوں کا مقام, ان نماز کی فضیلت بہت زیادہ ہے. اس کا فجر کی نماز کا چھوڑنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی وجہ سنائی ہے, کہا اس آدمی کے کان میں شیطان پیشاب کر دیتا ہے جو فجر کی نماز چھوڑ کر کے سو جاتا ہے, یہاں تک سر نکل گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز کے تعلق سے فرمایا, کہا جو آدمی تاخیر سے عصر کی نماز پڑھتا ہے, سورج کا انتظار کرتا ہے, سورج کے پیلے ہونے کی وقت کو دیکھتا ہے, اور جب سورج پیلا ہو جاتا ہے اڑ کر کے 4 چوٹ مارتا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی نماز کو منافق کی نماز بتائی. ہم نمازوں کی پابندی کریں, جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں, اور کم سوئیں, اعتدال سے سوئیں. ہم سے جو غلطی رمضان میں ہوتی ہے, ایک غلطی یہ ہے کہ سحر میں نہ جاگنا, سحری نہ کھانا. دیکھیں سحری کھانا یہ فرض اور واجب نہیں ہے, سنت موقتہ ہے, سنت ہے. سحری کھا لینے سے صبح کے وقت, صبح تاخیر سے پہلے کھا لینے سے ہم کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہم رمضان کا روزہ آرام سے رکھ لیتے ہیں, اپنا کام بھی کر لیتے ہیں, اللہ کی عبادت بھی کر لیتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ بالخصوص شہروں میں تاخیر سے سوتے ہیں اور تاخیر سے کھاتے ہیں اور پھر سو جاتے ہیں اور سحری نہیں کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فصل ما بین الصیام وصیام اہل کتاب, ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق کیا ہے؟ اقلت السحر, سحری کھانا, ہم سحری کھا کے روزہ رکھتے ہیں, اہل کتاب سحری کھائے بغیر روزہ رکھتے ہیں. اور شریعت یہ کہتی ہے اہل کتاب یہود و نصارہ کی مخالفت کرو, تو ہمیں سحری کے وقت جاگنا چاہیے. یہ مبارک وقت ہے, یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اس وقت اب جاگنا, اس وقت جاگ کر کے سحری کھانا, اللہ کی بندگی کرنا اللہ کو بہت پیارا ہے, اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام سحری کی پابندی کرتے تھے, اور صحابہ اکرام کو کہتے تھے کہ آؤ مبارک کھانے کی طرف, یہ سحری کا کھانا یہ مبارک کھانا ہے, اس کی پابندی کرنا, اس کا اہتمام کرنا بہت ضروری ہے, مگر واجب اور فرض نہیں ہے. رمضان کے مہینے میں ایک غلطی یہ ہوتی ہے کہ فجر کے وقت اور سحری میں جاگنے کے لیے اذان کا نہ دینا, اور اذان کے نہ دینے کی جگہ سائرن بجانا, آواز نکالنا. نبی علیہ السلام مدینہ آئے اور اذان کی تعلق سے جب مشورہ ہوا, اذان کے تعلق سے جب بات چیت ہوئی, تو اس میں بہت ساری رائے آئی تھی, مشورے آئے تھے.
कुछ लोगों ने कहा आग जलाई जाए, कुछ लोगों ने कहा सायरन बजाया जाए, कुछ लोगों ने कहा नाकों में फूंका जाए, कुछ लोगों ने कहा झंडा बुलंद किया जाए, मगर सब की बातों को आपने कबूल नहीं किया। है तो ऊपर की सत्ता ने जो मशवरा दिया था कहा आजान दी जाए, अल्लाह ऊपर की आवाज बुलंद की जाए। अरे सहाबी रसूल जिन्होंने ख्वाब देखा था कि वो अजान के कलमात उनको एक आदमी सिखा रहा था ख्वाब के अंदर, वो आदमी आए और कहा कि मैंने ख्वाब में देखा है कि अजान दी जाए, अल्लाह ऊपर की आवाज बुलंद की जाए। इस मशवरे को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कबूल किया और अजान देने का हुक्म दिया। और नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में फज्र से पहले एक अजान होती थी, वो तहज्जुद की अजान होती थी, वो तहरी की अजान होती थी। ज्यादा जिम्मेदारी है मस्जिदों में इसकी पाबंदी की जाए और इस सुन्नत को जिंदा किया जाए। और इस सुन्नत को जिंदा न करने के नतीजे में हमसे एक गलती ये सरबत होती है कि हम रमजान के महीने में नाकूस बजाते हैं, रमजान के महीने में ढोल बजाते हैं, रमजान के महीने में तारन बजाते हैं। ये कौन सी तहजीब है, ये कौन सी अलामत है, ये सरासर सुन्नत की मुखालफत है, ये गैरों की तहजीब है, यह तो नसारा की पहचान है। इससे बचने की जरूरत है और अजान की सुन्नत को जिंदा करने की जरूरत है। रमजान के महीने में हमसे जो गलती सरबत होती है वो ये कि सहरी में जल्दी करना, सहरी में ताखीर करना ये मतलूब है, मगर हम क्या करते हैं सहरी में जल्दी करते हैं। सहरी में जल्दबाजी करना, जल्दी करना ये सुन्नत नहीं है। आखिरी वक्त तक खाएं, सुबह सादिक के आखिरी वक्त तक ये खाना पीना जारी रहे, सहरी कर ले, यही मतलूब है। और एहतियात के नाम पर 15 मिनट पहले खा लें, आधा घंटा पहले खा लें, चार घंटा पहले खा लें, ये सुन्नत नहीं है। आखिरी वक्त में जो सुबह सादिक का आखिरी वक्त होता है उस वक्त खाएं, ये अल्लाह के नबी तत्सलाम की सुन्नत है। सहरी में ताखीर सुन्नत है, सहरी में ताखीर सुन्नत है, मगर हम और आप सहरी में जल्दबाजी करते हैं, आधा घंटा पहले खा के बैठे रहते हैं, बकवास करते रहते हैं। और हमसे जो गलती होती है रमजान में ये कि सहरी में जहाँ ताखीर का हुक्म दिया गया है और इफ्तार में जल्दबाजी का हुक्म दिया गया है, जल्दी करने का हुक्म दिया है, मगर हम उल्टा करते हैं। इफ्तार में जल्दी करना मगर हम इफ्तार में ताखीर करते हैं। भाई वक्त हो गया, सूरज डूब गया, मगर हम बैठे हैं एहतियात के नाम पर इंतजार कर रहे हैं, 5 मिनट हो जाने दो, 10 मिनट हो जाए दो। नजायज है ये, हराम है ये सुन्नत की मुखालफत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लोग बराबर खैर भलाई में रहेंगे जब तक कि वो इफ्तार में जल्दी करते रहेंगे, और हम इफ्तार में ताखिर कर रहे, भलाई कहाँ से आएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा करो, इफ्तार में जल्दी करो। वक्त हो गया, सूरज डूब गया, गुरूब आफ्ताब हो गया, खामखा एहतियात के नाम पर ताखिर करना ये जहाँ सुन्नत की मुखालफत है, वही पे ये अहले किताब यहूद व नसारा की मुशाबहत की है। क्योंकि यहूदी भी रोजा रखते हैं, अहले किताब भी रोजा रखते हैं, अहले किताब रोजे में इफ्तार करने में ताखिर करते हैं, और हमारे यहाँ शिया और रवाफिद भी रोजा रखते हैं, वो शिया और रवाफिद भी इंतजार करते हैं। जब अंधेरा छा जाता है, जब तारीकी आ जाती है, सूरज मुकम्मल डूब जाता है, डूबने के 15-20 मिनट के बाद इफ्तार करते हैं, तो हम शियों के तरीके में चल रहे। सुन्नत ये है कि हम इफ्तार में जल्दी करें। इस तरीके से रमजान में जो गलती सरबत होती है वो ये कि इफ्तार में इतना ज्यादा खाना कि आदमी की मगरिब की नमाज छूट जाए। देखिए जमात की पाबंदी, जमात की फजीलत कितनी ज्यादा है, और बिलखुसूस रमजान के महीने की इबादत कितनी अहम है, मगर हम ये इफ्तार में इतना ज्यादा खाते, इतना लोड हो जाते हैं कि खाते खाते इतना वक्त गुजर जाता है, हम मस्जिद में जब पहुंचते तो हमारी 1 रकात 2 रकात 3 रकात कभी कभी पूरी जमात छूट जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। रमजान के महीने जो हमसे गलती सरजद होती है ये कि बगैर नमाज के रोजा रखना। भाई देखो रोजा बाद में है, नमाज पहले। बहुत सारे रोजा रखते हैं मगर रोजा रख करके सोते हैं, कारोबार करते हैं, काम में रहते हैं, सोते हैं, बकवास करते हैं, नमाज नहीं पढ़ते हैं। ऐसे लोगों को रोजा कोई माना नहीं रखता है। भाई नमाज पहले है, नमाज के बाद रोजा है, नमाज के बाद रोजा है, नमाज की फर्जियत पहले है, नमाज की अदायगी हर मौसम में, हर साल, हर महीने, हर दिन मतलूब है, मगर रमजान का रोजा तो साल में एक मरतबा आता है। तो नमाज छोड़कर के रोजा रखना ये बेकार चीज है, कोई इबादत नहीं, कोई नेकी नहीं है। लिहाजा नमाज की जहाँ हम रोजे की अदायगी कर रहे हैं, वही हम रोजे के एहतमाम के साथ साथ सबसे पहले हमारी कोशिश होनी चाहिए हम नमाजों की परिवक्ता पाबंदी करें। रमजान के महीने में गलती हमसे जो सजद होती है वो ये रोजे की हालत में खराब काम करना, बेकार काम करना, लघु काम करना, झगड़ा करना, लड़ाई करना, इख्तलाफ करना, चैटिंग करना, फेसबुक ज्यादा चलाना, मशगूल रहना मोबाइल में, ये वीडियो देखना और क्या नाम है सीरियल देखना, मुख्तलिफ किस्म के गलत काम करना, ये सब के सब नाजायज।
رمضان کا مہینہ یہ آیا اس لیے کہ وقت گزاری کے لیے ٹائم پاس کے لیے رمضان کا مہینہ آیا ہے زیادہ سے زیادہ اپنے اپنی جھولی میں نیکی اور عبادت کمانے کے لیے آیا ہے. اس طریقے سے رمضان میں غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے کہ ہم رمضان کے شروع میں بہت محنت کرتے ہیں, رمضان کے شروع میں بڑی عبادت کرتے ہیں, لیکن جیسے آہستہ آہستہ رمضان بڑھتے رہتا ہے ہماری عبادت میں کمزوری آ جاتی ہے. غلط ہے یہ. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسے آپ آگے بڑھتے تھے آپ کی عبادت میں تیزی آ جاتی تھی, آپ زیادہ عبادت کرتے تھے, آپ عبادت میں زیادہ وقت لگایا کرتے تھے. جب آخری اصلاح ہوتا تھا رمضان کے 20 رمضان کی 20 تاریخ گزر جایا کرتی تھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا آپ کمر کس تھے, راتوں کو جاگتے تھے, اپنے اہل و عیال کو جگاتے تھے, اللہ کی عبادت کرتے تھے. اللہ کے نبی علیہ السلام آخری عشرے میں جتنی زیادہ محنت کرتے تھے اتنی زیادہ محنت کبھی کسی مہینے میں نہیں کرتے تھے. تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جیسے جیسے رمضان گزرتا جائے ہم پیچھے نہ ہوتے, پیچھے نہ ہٹیں, سستی نہ کریں, بلکہ عبادت میں تیزی دکھائیں, عبادت میں اضافہ کریں, عبادت زیادہ کریں, زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کریں, زیادہ وقت مسجد میں گزاریں, زیادہ اللہ تعالیٰ کی نماز پڑھیں, زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کریں, زیادہ دعاؤں میں گزاریں, توبہ استغفار میں گزاریں, ذکر و اذکار میں گزاریں, اللہ کی عبادت و بندگی میں گزاریں. یہی ہم سے مطلوب ہے. اس طریقے سے رمضان میں جو ہم سے غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ قرآن بغیر سمجھے پڑھنا اور قرآن کو زیادہ ختم کرنے کی کوشش کرنا. دیکھو بلا شبہ قرآن کا پڑھنا عبادت ہے, قرآن کا پڑھنا نیکی ہے, مگر قرآن کو بغیر پڑھے بغیر سمجھ کے پڑھنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. قرآن کے حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے قرآن کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کے معنی کو بھی سمجھا جائے اور اس پر عمل بھی کیا جائے. قرآن کا ختم کرنا, قرآن کا پڑھنا, قرآن کی تلاوت کرنا یہ رمضان میں ہم سے مطلوب ہے, یہ مطلوب ہے, مگر یہ کہ ہم اس قرآن کے معنی کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں, صرف قرآن ختم کرنے کے چکر نہ رہیں. قرآن ختم کرے اچھی بات ہے, مگر ختم کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے معنی مفاہیم کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. رمضان میں ہم سے غلطی یہ ہوتی ہے کہ وضو کے اندر ناک میں پانی چڑھانا, ناک میں پانی چڑھانا سنت ہے, اس میں اضافہ کرنا, مبالغہ کرنا, زیادہ پانی کھینچنا, ناک میں ڈالنا یہ اچھی بات ہے, مگر جب رمضان آ جائے, روزہ آ جائے, روزے کی حالت میں ایسا کرنا منع ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب ہم ناک میں پانی زیادہ کھینچیں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا. اسی طریقے سے رمضان کے مہینے میں جو غلطی ہوتی ہے وہ ہمیشہ مسواک کرنا, مسواک کرنا اچھی بات ہے, سنت ہے, لیکن یہ کہ ہمیشہ مسواک کرنا, ہر وقت مسواک کرنا, زوال آفتاب کے بعد لیکن غروب آفتاب تک مسواک کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. اہل علم اس کو مکروہ قرار دیتے ہیں. رمضان کے مہینے میں زیادہ مسواک نہیں کرنا چاہیے, ایک مرتبہ کریے, دو مرتبہ کریے کافی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ روزدار کے منہ کی جو بدبو ہوتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے, تو ضرورت ہے کہ ہم اس وقت زیادہ نہ کریں. اس طریقے سے رمضان میں جو ہم سے غلطی تردد ہوتی ہے وہ یہ کہ رمضان کے شروع ہی میں ہم صدقۃ الفطر نکالنا شروع کرتے ہیں. صدقۃ الفطر جو فطرہ ہے یہ رمضان سے دو دن ایک دن پہلے نکالا جاتا ہے, یا سب سے افضل طریقہ یہ ہے کہ چاند نکل جائے تب نکالا جائے, مگر بہت سارے یہاں علاقوں میں دیکھا گیا تو عید الفطر کا یہ جو فطرہ ہوتا ہے اس کو نکالتے ہیں ایک رمضان سے, دو رمضان سے, دس رمضان سے, اور جو کیا تفریح اور جو چندہ کرنے کے لیے آتے ہیں اور وہ کیا باقاعدہ وہ سنتے ہیں اور لوگوں سے چندہ میں فطرہ بھی وصول لیا کرتے ہیں. یہ فطرہ نہیں ہے بھائی, عبادت کا ایک وقت متعین ہے, جب آپ اس وقت پر عبادت کو انجام دو گے تبھی عبادت ہوگی, ورنہ اگر آپ عبادت کو اس کے وقت سے ہٹا دو اور ان کو انجام دے دو تو عبادت نہیں ہوتی. تو فطرے کا جو اصل وقت ہے وہ رمضان کے آخری میں ہے, ایک دن دو دن پہلے دے سکتے ہیں, لیکن سب سے اصل وقت یہی ہے کہ چاند نکل جائے تب آدمی اپنا فطرہ ادا کرے. رمضان کے شروع میں 10 تاریخ کو, 20 تاریخ کو, 15 تاریخ کو, 18 تاریخ کو فطرہ دینا یہ فطرہ نہیں مانا جائے گا, یہ عام صدقہ ہوگا. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے کہ رمضان کے مہینے میں بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ رمضان میں شادی کرنا منع, نکاح کرنا منع. ایسی کوئی بات نہیں ہے, رمضان کے مہینے میں شادی کر سکتے ہیں, نکاح کر سکتے ہیں, شادی کرنا منع نہیں ہے, کسی بھی عورتوں سے شادی کرنا منع نہیں ہے. رمضان کے مہینے کی شادی ہو سکتی ہے, البتہ یہ کہ ہم مستری کرنا منع اور حرام ہے. رمضان کی حالت میں, روزے کی حالت میں, دن میں ہم مستری کرنا, بیوی سے ملاقات کرنا یہ ناجائز اور حرام ہے, اگر کر لیں تو اس پر کفارہ لازم آتا ہے. اس طریقے سے ہم سے جو غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ رمضان کی روزے کی حالت میں ہم مستری کرنا, جمع کرنا, بیوی سے ملاقات کرنا یہ حرام ہے. اگر کوئی آدمی کر لے تو اس کا کفارہ یہ کہ 60 دن لگاتار روزہ رکھے, یا پھر ایک غلام آزاد کرے, یا پھر اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے
تو 60 مسکینوں کو، 60 غریبوں کو، 60 ناداروں کو، کمزوروں کو لائے اور ان کو کھانا کھلائے، یہ کفارہ ہے، یہ اس غلطی کی سزا ہے جو ان کو مل رہی ہے. تو رمضان کی روزے کی حالت میں، یہ روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا یہ ناجائز ہے، حرام ہے، گناہ ہے. اگر کوئی کر لیتا ہے تو پھر اس پر کفارہ لازم آتا ہے، جرمانہ نافذ ہوگا. وہ یہ کہ آدمی ایک غلام آزاد کرے، اگر اس کی طاقت نہیں تو 60 دن روزہ رکھے، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو وہ مسلسل اپنے گاؤں کے مسکینوں کو، 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. اس طریقے سے رمضان میں ہم سے غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم رمضان کے پہلے اثرے کو یہ کہتے ہیں کہ رحمت کا اثرہ ہے، دوسرے اثرے کو کہتے ہیں کہ یہ مفرت کا اثرہ ہے، تیسرے اثرے کو یہ کہتے ہیں کہ یہ گناہوں، یہ جہنم کی آگ سے آزادی کا اثرہ ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. رمضان پورا رحمت کا مہینہ ہے، رمضان پورا مہینہ مفرت کا ہے، رمضان کا پورا مہینہ جہنم کی آزادی سے. ہم 10 کو 10 کو 10 کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے بانٹتے کیوں ہیں؟ ایسی کوئی تقسیم حدیث میں نہیں ملتی ہے. اور جو حدیث اس متعلق آئی ہے اس معنی میں وہ سراسر ضعیف اور باطل روایت ہے، مستند کتابوں میں حدیث کو نہیں ملتی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے کہ تراویح نہ پڑھنا، کہ تراویح کو بوجھ سمجھنا. دیکھو تراویح کی عبادت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. قیام اللیل ہے، یہ تہجد ہے. رمضان میں پڑھے تو تراویح ہے، عام دنوں پڑھے تو تہجد. اللہ کے نبی نے کہا کہ جو آدمی قیام اللیل کرے، رمضان میں تراویح کی پابندی کرے، اس کے حساب کا گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. مگر ہم اس کو بوجھ سمجھتے ہیں، ہم اس کو بوجھ سمجھتے ہیں، تراویح سے پیچھے ہٹتے ہیں، پڑھے بغیر بھاگ جاتے ہیں، ہم کو توڑنے کی پڑ جاتی ہے. ارے بھائی کتنا کھو گے، پوری زندگی بھری پڑی ہے، پوری رات بھری پڑی ہے، پورا دن بھرا پڑا ہے، کتنا کھو گے؟ اللہ نے ہم کو دنیا کے اندر سونے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے. ذمہ داری ہماری بنتی ہے کہ رمضان آئے تو بالخصوص ہم تراویح کی پابندی کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کیا تھی؟ آپ کا طریقہ کیا تھا؟ اللہ نے آپ کے اگلے پیچھے ساری خطاؤں کو معاف کر دیا تھا، مگر اس کے باوجود آپ نفلی عبادت، آپ قیام اللیل، تراویح اور تہجد کتنی پابندی کرتے تھے، اتنا اہتمام کرتے تھے کہ آپ کے قبضے مبارک سوٹ جایا کرتے تھے. کہنے والے کہتے تھے کہ آپ کو اتنی عبادت کی کیا ضرورت پڑی ہے، آپ کو اللہ نے بخش دیا ہے، آپ کے گناہوں کو، آپ کی خطاؤں کو اللہ نے اگلے پیچھے ساری سب کے سب معاف کر دیا ہے، آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ پیارے نبی کہتے ہیں کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ سوچو وہ نبی محترم جو سید المرسلین، خاتم النبیین، مغفور، اللہ نے آپ کی اگلی دن ساری خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، اس کے باوجود یہ عالم یہ ہے کہ آپ کبھی کسی دن تہجد اور قیام اللیل کو نہیں چھوڑتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 دن جماعت سے تراویح پڑھائی، اس کے بعد جماعت بند کر دی. اس کا یہ مطلب ہے کہ تراویح ختم کر دی، آپ اکیلے پڑھتے تھے، اس کی پابندی کرتے تھے. ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ رمضان کے مہینے میں تراویح کو بوجھ نہ سمجھیں، لمبا قیام کریں، مختصر نہ کریں، اللہ رب العالمین کے کلام کو سنیں، قرآن کو سنیں، نماز پڑھیں، سجدہ کریں، نوافل کی پابندی کریں، تراویح کی پابندی کریں. یہ بڑی عظیم عبادت ہے. اس عبادت کے نتیجے میں اللہ رب العالمین جو ہم کو درجہ آخرت میں دینے والا ہے، جو ہم کو ثواب دینے والا ہے، وہ یہ کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا، ہمارے گناہوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نہیں پوچھے گا. کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہم بخش دیے؟ کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا نام جنت کی فہرست میں لکھا جائے؟ کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری فہرست ہم کو جہنمیوں کی فہرست سے آزاد کر دیا جائے؟ ہر مومن چاہتا ہے، ہر مسلمان چاہتا ہے، انسان چاہتا ہے، مگر چاہنے سے حاصل نہیں ہوتا ہے. کوشش، محنت، لگن، تڑپ اور کے لیے مشقت کرنے سے یہ چیز حاصل ہوتی ہے. اسی طریقے سے رمضان کے مہینے جو ہم سے غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ تراویح میں قرآن بہت تیز پڑھنا، بہت سارے لوگ تراویح پڑھتے ہیں، 20 رکعت پڑھنے والے اور دوسرے لوگ بھی پڑھتے ہیں، قرآن یا علمون تعلمون سے گھسیٹتے رہتے ہیں. ناجائز ہے ایسی نماز، ناجائز ہے قرآن کا پڑھنا، وبال جان ہے ایسی نماز. تراویح ایسی ہو، قرآن پڑھنا ایسا ہو، ٹھہر ٹھہر کر آرام سے، سکون سے، اطمینان سے، خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کے کلام کو پڑھ رہے ہو. اللہ کے سامنے غصہ ہی نہ کرو، اتنی تیز نہ پڑھو کہ مانا بدل جائے، اتنا فرض نہ پڑھو کہ قرآن کے لفظ بگڑ جائے، اللہ تعالیٰ کے کلام کو بگاڑ دے جائے. یہ بہت بڑی غلطی ہے، ہم کو اس سے بچنے کی ضرورت ہے. اس طریقے سے ہم سے جو غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ آخری اثرے میں اللہ کے نبی زیادہ عبادت کرتے تھے، مگر ہم آخری اثرے میں عبادت کم کرتے ہیں. ایک غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے کہ ہم آخری اثرے میں اعتکاف نہیں کرتے. ہم کو دنیا کے بڑے مشاغل ہیں، بڑے بہانے ہیں، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. اللہ رب العالمین کے لیے 10 دن اپنے آپ کو مسجد ٹھہرا لینا یہ اعتکاف کہلاتا ہے. یہ بڑی عظیم عبادت ہے، ضرورت ہے کہ اس سنت کو زندہ کیا جائے. بہت سارے لوگ اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں، بڑی عظیم عبادت ہے. اللہ کے نبی اپنی زندگی کو بھی اس کو چھوڑا ہی نہیں. اگر جس سال آپ نے کسی مسناد کے طور پہ چھوڑ دیا تو بعد میں اس کی آپ نے قضا کی. اس طریقے سے ہم سے جو غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ
ईद की तैयारी में हम बहुत गुनाह करते हैं, बहुत पैसा खर्च करते हैं। भाई ईद की तैयारी इतनी नहीं करनी चाहिए कि जोड़ा नया होना चाहिए, खाना बेहतरीन होना चाहिए, ज्यादा बनना चाहिए, ज्यादा लोगों को खिलाना चाहिए, ये कोई बहुत बड़ी फजीलत की चीज नहीं है। फजीलत की चीज ये है कि हम ईद की तैयारी करने के साथ साथ आखिरी अतरे की इबादत को ज्यादा वक्त दें। हम आखिरी अतरे में मस्जिद से नहीं रहते, हमारा वक्त बाजारों में गुजरता है, हम मस्जिद से बेदार हो जाते हैं, मस्जिद से दूर हो जाते हैं और बाजारों में जाकर के लोगों की जीनत बनते हैं। हमारी खवातीन भी इतने तेज तेज रहती हैं, ईद के नाम पे जो खरीदारी करती हैं, ईद के नाम पर जो कपड़ा खरीदती हैं, ईद के नाम पे जो तैयारी करती हैं, वो बहुत क्या है, नाकाबिल बयान है। मस्जिद तो वीरान हो जाती है आखिरी अतरे में, मगर बाजार बिल्कुल आबाद रहता है। गलत चीज है। इस तरीके से हमसे जो गलती सरसद होती है वो ये कि इफ्तार की दावत में शिरकत न करना। भाई किसी दावत की तो दावत में जाना चाहिए, ये नहीं कि भाई हम दावत में नहीं जाएंगे, गलत बात है। इफ्तार में ताल्लुक से गलती हमसे ये होती है कि हम इफ्तार कराने बहुत इसराफ करते हैं, इसराफ बहुत करते हैं। भाई इसराफ फजूल खर्ची है, शैतानी काम। भाई अल्लाह ने दौलत दी उसकी हिफाजत करो, गरीबों पर खर्च करो। ये क्या कि आप इफ्तारी कर रहे हो, इसराफ कर रहे हो। आप इफ्तारी का सामान लाए और फिर वो खराब हो गया, बर्बाद हो गया, कचरे में डाल दिया गया, खराब हो गया, सड़ गया, फेंक दिया गया, कूड़ेदान में डाल दिया गया। ये अल्लाह ताला की नेमत की नाकदरी है। इस तरीके से शोहरत के लिए इफ्तारी करना, नाम कमाने के लिए इफ्तारी करना, भाई इफ्तारी कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं? अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने की फजीलत और सवाब हासिल करने के लिए, लेकिन शोहरत कमाना चाहते हैं, नाम कमाना चाहते हैं, लोग कहें कि इनके फला साहब के यहाँ बड़े लोग और बड़े बड़े लोग, हजारों के लोग आकर के इफ्तारी करते हैं। नाम कमाने के लिए कोई इबादत करना ये बहुत बुरी चीज है। इस तरीके से हमारी एक गलती जो होती है, हमसे जो गलती होती है वो ये कि इफ्तार के मंजर को सोशल मीडिया पर डालना। मकसद क्या है? आप सोशल मीडिया पर ये तस्वीर खींच करके लोगों के, भाई आपने दावत दी है, आप दावत खिला रहे, पर लोगों की दुनिया को दिखा रहे हो कि फला आदमी को दावत दी है। सोशल मीडिया पर डालने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो इस नियमत से महरूम है, उनको कैसा लगेगा हमको दावत नहीं मिली और फला लोग दरोह खा रहे हैं। तो सोशल मीडिया पर इन सब चीजों को तस्वीर करना गैर मुनासिब बात है, इखलास के खिलाफ है। इस तरीके से हमसे जो गलती रमजान में होती है, तो हम रमजान की रातों में जागते हैं और दिन भर सोते हैं। भाई अगर रात को जागना है तो इबादत करो, अच्छी बात है, कुरान पढ़ो, तहज्जुद पढ़ो, नवाफिल की पाबंदी करो, तौबा करो, इस्तिगफार करो, कुरान याद करो, अच्छी बात है। मगर आप सिर्फ जाग रहे हो, बकवास कर रहे हो, घूम रहे हो, गाड़ी चला रहे हो और खरीदारी कर रहे हो, रात भर जाग रहे हो और दिन में सो रहे हो और नमाजों को छोड़ रहे हो, गैर मुनासिब बात है। ये इज्जत के भी खिलाफ है और रात भर जागना और दिन में सोना ये इंसानी जिस्मत के खिलाफ है। भाई अल्लाह ने रात को फितरी तौर पर सोने के लिए बनाया है, मगर हमने फितरत को बदल दिया, फितरत के खिलाफ बगावत कर रहे हैं, तो फिर सोचो इंसानी जिस्मत की हालत क्या होगी। इस तरीके से एक गलती हमसे ये होती है कि खवातीन को हम पूरा वक्त किचन में लगा देते हैं। भाई इफ्तार के लिए मामूली से ज्यादा, मामूली से खाना ये काफी है। कोई पेट भर के खाना 15 मिनट इफ्तारी करना ये अच्छी बात नहीं है। कम खाओ और खवातीन को अल्लाह के वास्ते इबादत का मौका दो, उनको किचन में मत मशगूल करो, इफ्तारी के नाम पर खाने पकाने के नाम पर उनको बिजी मत करो, उनको भी मौका दो, वो भी अल्लाह की बंदी है, उन पर भी इबादत दर्ज है, उनकी उम्र नेकी कमाने का वक्त है, उनको भी रमजान से फायदा उठाने का मौका है, उनको भी मौका दो। हमारी खवातीन को भी इफ्तार की बनाने के लिए, खाना पकाने के लिए, सहरी के बनाने के लिए इतना मशगूल मत करो कि वो उनकी इबादत छूटने लगे, गलत है, ये रमजान के खिलाफ है। तो हमारी खवातीन को भी चाहिए कि रमजान से फायदा उठाएं, रमजान में ज्यादा इबादत करें और अपना ज्यादा वक्त किचन में ना गुजारें। इसी तरह हमसे जो गलती सरजद होती है वो ये कि रोजा से बचने के लिए हम सफर करने के चले जाते हैं बेमकसद। रोजा से बचने के लिए हम सफर में निकल, क्योंकि सफर में रोजा रखना रुख्सत है, छोड़ सकते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रोजा छोड़ देते हैं और सफर पर निकल जाते हैं, तो ये गलत बात है। इस तरीके से एक गलती हमसे ये होती है कि मशक्कत के बावजूद भी हम रोजा रखते हैं। अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को रुख्सत दी है, जैसे मुसाफिर है, जैसे औरत दूध पिलाने वाली है, या बुजुर्ग आदमी है, या औरत हामिला है, या इस तरीके से कोई बहुत बूढ़ा आदमी है। इन लोगों को अल्लाह ताला ने शरीयत इस्लामी ने मौका दे के इफ्तार करें, मगर बहुत मुशक्कत और तकलीफ के बावजूद रोजा रखते हैं। तो आदमी इबादत का मतलब नहीं कि आदमी अपने आप को थकाले हलाकत में डाल दे। भाई इबादत जरूरी है, लेकिन जब मुशक्कत हो, तकलीफ हो, घुटन हो, दर्द हो, बहुत ज्यादा परेशानी हो, तो आदमी को शरीयत, आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका दिया, इफ्तार की इजाजत दी है, रुख्सत दी है, तो उस रुख्सत से फायदा उठाना चाहिए। इस तरीके से हमसे जो गलती होती है वो ये कि हम तमन्ना करते हैं रमजान जल्दी गुजर जाए, क्योंकि हम रमजान को बहुत समझते हैं, तो हम चाहते हैं रमजान बहुत जल्दी चला जाए। ये निफाक की निशानी है। हमारी जिम्मेदारी से बनती है कि हम रमजान में ज्यादा इबादत करें,
ہم سوچے ہی نہ کہ ہم رمضان کی رمضان بہت جلدی سے نیچے چلا جائے. بھائی رمضان کا مہینہ عام دنوں کے مقابلے آپ دیکھو وہ جلدی چلا جاتا ہے, لیکن ہم کو یہ سوچنے کی ضرورت نہیں, تمنا کرنے کی ضرورت نہیں کہ ہم تمنا کریں کہ رمضان بڑی تیزی سے گزر جائے. ہم یہ چاہیں کہ رمضان تاخیر سے گزرے, ہم زیادہ اس سے استفادہ کریں, زیادہ عبادت کریں. اس طریقے سے ہم سے ایک غلطی جو ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم رمضان کے مہینے کو صرف عبادت کا مہینہ سمجھتے ہیں. رمضان صرف عبادت کا مہینہ نہیں ہے, پورا سال عبادت کا مہینہ. اللہ نے رمضان کے روزے کو جہاں فرض کیا ہے وہی نماز کو بھی فرض کیا ہے. یہ روزہ جہاں فرض رمضان میں ہے وہی نماز بھی فرض رمضان میں. اس طریقے سے رمضان کے بعد بھی نماز فرض ہے, ہمیشہ فرض ہے. تو ہم نے صرف یہ سمجھا کہ رمضان صرف عبادت کا مہینہ ہے, رمضان ختم ہو گیا, عید کا موسم آ گیا, شیطان آزاد ہو گیا, تو ہم بھی آزاد ہو جائے, عبادت سے دور ہو جائے, مسجد سے دور ہو جائے, نماز سے دور ہو جائے, اللہ کے قرآن سے دور ہو جائے, تو استغفار ہو جائے, گناہوں میں ملوث ہو جائے. یہ عبادت کا فلسفہ نہیں ہے. عبادت یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگی ہر حال میں کریں, ہر دن کریں, ہر لمحہ کریں. یہ نہیں کہ صرف رمضان آیا تو عبادت کریں, رمضان ختم ہو جائے تو ہم روزے سے بھی آزاد ہو گئے, نماز سے بھی آزاد ہو جائے, عبادت سے بھی آزاد ہو جائے. اس طریقے سے ہم سے جو غلطی رمضان میں سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم صرف شب قدر کو, لیلۃ القدر کو 27ویں رات کو سمجھتے ہیں, جبکہ یہ صرف 27ویں رات میں نہیں ہے, یہ 21 میں ہے, 23 میں ہے, 25 میں ہے, 27 میں ہے, 29 میں ہے, ان پانچ راتوں میں سے کسی ایک رات میں ہے, لیکن ہم نے صرف 27 کو خاص کر لیا ہے. اس طریقے سے ہم سے غلطی ہوتی ہے کہ ہم شب قدر میں جاتے تو ہیں مگر کوئی قوالی پڑھتا ہے, کوئی نعت پڑھتا ہے, کوئی اور مسجد میں بیٹھ کے لمبی تقریر کرتا ہے. یہ سب قدر کی رات لیلۃ القدر کے خلاف ہے. لیلۃ القدر تقریر کی رات نہیں ہے, لیلۃ القدر یہ نعت پڑھنے کی رات نہیں ہے, یہ صلاۃ و سلام پڑھنے کی رات نہیں ہے, یہ قوالی پڑھنے کی رات نہیں ہے. اس رات میں اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں گزارنے کی رات ہے, اپنے آپ کو گناہ اور توبہ کرنے کی رات ہے, زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی رات ہے. اس رات میں گپ شپ کرنا, کھانے پینے کی پلاننگ کرنا, بریانی پکوانا اور کھانا بنوانا, کھانا کھلانا, اور سگریٹ پینا, تمباکو کھانا, بیٹھ کے جیور چور خوری کرنا, بکواس کرنا, یہ سب کے سب یہ تقدس, یہ رمضان اور لیلۃ القدر کے تقدس کے خلاف ہے. اس طریقے سے رمضان میں ہم سے غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ لیلۃ القدر میں ہم مسجد کو بہت سجاتے ہیں, گھروں کو بہت سجاتے ہیں, یہ کوئی مطلب کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اس طریقے سے ہم سے غلطی سرزد ہوتی ہے رمضان کے مہینے میں کہ ہم رمضان کی آخری جمعہ کو الوداعی جمعہ سمجھتے ہیں. الوداعی جمعہ, یہ اسلام میں کوئی الوداعی جمعہ نہیں ہے, رمضان میں کوئی الوداعی جمعہ نہیں ہے. حدیث کی کسی کتاب میں آپ کو الوداعی جمعہ کا نام نہیں ملے گا. اس طریقے سے ہم سے جو غلطی سرزد ہوتی ہے وہ یہ کہ رمضان کے گزرنے پر ہم بہت روتے ہیں, بہت سارے بوڑھی خواتین یا عورتوں کی غلطی سرزد ہوتی ہے. دیہات میں اور دیہی علاقوں میں بہت سارے خواتین جب رمضان گزر جاتا ہے بیٹھ کے رونا شروع کر دیتی ہیں. بھائی رمضان گزرنے پر رونا کوئی عبادت نہیں ہے. بھائی رونا اچھی بات ہے مگر یہ رونا کس بنیاد پر ہو؟ اللہ کی خشیت کی بنیاد پر ہو, اللہ کے عذاب اور اس کے خوف کی بنیاد پر ہو, جہنم کی پکڑ کی بنیاد پر ہو, تو بات اچھی سمجھ میں آتی ہے. لیکن رمضان کے گزرنے پر روئے یہ تو اچھی بات نہیں. بھائی رمضان کے گزرنے پر عید آتی ہے, یہ خوشی کا موقع ہے, تو ہم روئے بیٹھ کے, یہ اچھی بات نہیں ہے. اس طریقے سے ہم سے ایک غلطی جو سرزد ہوتی ہے رمضان کے مہینے میں وہ یہ کہ صدقۃ الفطر میں ہم روپیہ پیسہ دیتے ہیں. صدقۃ الفطر میں روپیہ پیسہ دینا یہ سنت ثابت نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ اکرام اور سلف صالحین سے ثابت یہ ہے کہ وہ فطرہ میں گلہ اور اناج کیا کرتے تھے. لہٰذا ضرورت ہے کہ سنت کو زندہ کیا جائے, رقم نہ دی جائے. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے اس مہینے میں یہ ہوتی ہے کہ ہماری خواتین اعتکاف گھر میں کرتی ہیں. بھائی گھر میں اعتکاف نہیں ہے, عبادت کے لیے جگہ متعین ہے شریعت میں, اعتکاف مسجد میں ہے. مسجد میں اعتکاف اگر عورتوں کے لیے گنجائش ہے تو کر سکتی ہیں, لیکن اگر گنجائش نہیں ہے, اجازت نہیں ہے یا موقع نہیں ہے تو ان کو گھروں میں یہ عبادت انجام دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اعتکاف کا تعلق مسجد سے ہے, یہ شرط ہے, گھروں میں اعتکاف نہیں کیا جا سکتا ہے. اس طریقے سے ہم سے جو رمضان کے مہینے میں غلطی ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم سحری کھا کر کے فوراً سو جاتے ہیں, اور چونکہ احتیاط کے نام پہ موقع رہتا ہے, انتظار کیا جاتا ہے, اذان بعد میں ہوتی ہے, نماز بڑی تاخیر سے پڑھی جاتی ہے, تو بہت سارے لوگ کھا کر کے سو جاتے ہیں اور فجر کی نماز چھوڑ دیتے ہیں. یہ غلطی ہم سے سرزد ہوتی ہے. لہٰذا سحری کرنے کے بعد ہمیں بستر پر نہیں جانا چاہیے, فوراً مسجد کی طرف آنا چاہیے, عبادت کی طرف آنا چاہیے. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ سرزد ہوتی ہے کہ ہم اپنی خواتین کو تراویح کی نماز پڑھنے کی گنجائش میں نکالتے ہیں. جہاں مردوں کے لیے عبادت ہے کہ تراویح پڑھیں, ویسے ہی عورتوں پر بھی ہے, عورتوں کو بھی موقع دیں, ان کو بھی تراویح پڑھنے کا وقت دیں, ان کو موقع دیں, فراہم کریں, گنجائش نکالیں. مگر ہم کیا کرتے ہیں, اتنا لوڈ ڈال دیتے, اتنا بوجھ ڈال دیتے کھانے پکانے کے نام پر
کہ ہماری خواتین کو تراویح پڑھنے کی فرصت اور موقع نہیں ملتا ہے. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ سرزد ہوتی ہے کہ ہم رمضان میں عبادت تراویح کی جو عبادت ہے اور اس میں 11 رکعت جو اصل سنت ہے ہم 20 رکعت پڑھتے ہیں. 11 رکعت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ آپ 11 رکعت نہیں پڑھتے تھے. آپ اس سے زیادہ پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو, گنجائش ہے, نفل نماز ہے. لیکن یہ کہ آپ 20 رکعت کو بالکل مضبوطی سے پکڑ لو اور اس کو سنت سمجھو, افضل سمجھو, یہ غلط اور بدعت ہے. 11 رکعت سے زائد آپ تراویح پڑھ سکتے ہو, گنجائش ہے, نفل سمجھ کر کے, لیکن افضل کام افضل جان کر کے, سنت جان کر کے, رسول کا طریقہ جان کر کے اگر آپ ایسا کرتے ہو تو حقیقت میں یہ غلط چیز ہے, یہ بدعت میں شمار کی جائے گی. اس طریقے سے ایک غلطی ہم سے یہ تردد ہوتی ہے کہ ہم رمضان کے گزرنے کے بعد جو عید کی جو رات آتی ہے ہم اس رات میں اللہ تعالیٰ کی زیادہ بندگی کرتے ہیں, عید کی رات کو ہم عبادت کی رات سمجھتے ہیں. ایسا احادیث میں کسی بھی جگہ اس کا تذکرہ نہیں ملتا ہے. رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہمارے رمضان کو مبارک بنائے, غلطیوں سے ہم سب کو کھلنے کی توفیق عطا فرمائے, رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہم سے جو غلطی سرزد ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو سرگزر اور معاف فرمائے, ہم سب کو توبہ استغفار کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں جو بیمار ہیں پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کو تکلیف اور مصیبت سے آزاد کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو غریب ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل و کرم سے مالدار بنا دے. اللہ رب العالمین ہم سب کو کہنے اور سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم تعالى المسلمين واستغفروه انه غفور رحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.